اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. معراج نظر کی ہے صورت مورے خواجہ کی معراج نظر کی ہے صورت مورے خواجہ کی کیا تم کو بتاؤں یارو عظمت مورے خواجہ کی کب سب کو میسر ہے اس در کا گدا ہونا اس در کا گدا ہونا کب سب کو میسر ہے اس در کا گدا ہونا ملتی ہے نصیبوں سے قربت مورے خواجہ کی ملتی ہے نصیبوں سے قربت مورے خواجہ کی میں دور سہی لے کے نزدیک ہے وہ میرے میں دور سہی لے کے نزدیک ہے وہ میرے فرقت میں بھی رہتی ہے شفقت مورے خواجہ کی نزدیک ہے وہ میرے میں دور سہی لے کے نزدیک ہے وہ میرے فرقت میں بھی رہتی ہے شفقت مورے خواجہ کی فرقت میں بھی رہتی ہے شفقت مورے خواجہ کی اور مسکینوں میری عزت کرتی ہے اگر دنیا مسکینوں میری عزت کرتی ہے اگر دنیا یہ دین ہے بابا کی برکت مورے خواجہ کی یہ دین ہے بابا کی برکت مورے خواجہ کی کیا تم کو بتاؤں یارو عظمت مورے خواجہ کی معراج نظر کی ہے صورت مورے خواجہ کی